جی السلام علیکم ناظرین، میں ہوں کامران عباس، منتھلی ہائی فلنگ پجن میگزین کے سیگمنٹ اڑان پہچان میں۔ اس وقت آپ کو بتاتے چلیں جی، یہ چاند بٹر صاحب جو ہیں اپنے کبوتروں کو اس وقت خوراک دے رہے ہیں۔ ہاں جی السلام علیکم جی، ایتھے ڈیرے تے اونوں کرا جی استاد جی، لڑکا اٹھائے گا نمبر، یہ دیکھیں اپنے ہاتھ سے اس کو کھلا رہے ہیں، وفادار جانور کی محبت کا اظہار۔ اس طرح سے انہوں نے اپنے جانوروں کی خدمت کی ہے جی، اور اس کے بعد انہوں نے پوری ان کے ساتھ وفا نبھائی ہے۔ یہ لاسٹ منظر ان کی چھت کا آپ کو دکھا رہے ہیں، پاکستان سپر پلیئر میں استاد صفدر باجوہ صاحب کے شاگرد جناب چاند بٹر صاحب۔ وہ بھی آ گیا یار، انہوں بھی پا دو خدا دا واسطے، یہ ہے جی وہ لاسٹ مادہ۔ اچھا اس سے پہلے جو سیکنڈ لاسٹ جو بٹر، یہ دیکھیں کس طرح سے وہ کھا رہا ہے، ماشاءاللہ۔